بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه صلاه وسلام عليك يا رسول الله. پیارے ناظرین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے عزیز دوستوں اور ساتھیوں آج کی جو یہ ویڈیو ہے اس ویڈیو میں میں آج آپ کو ایک ایسا عمل بتلانے والا ہوں انشاء اللہ تعالیٰ العزیز. اگر عزیز دوستو آپ نے اس عمل کو کر لیا تو اللہ کے فضل و کرم سے اس اور اس عمل کی برکت سے بے پناہ دولت بے پناہ مال جو ہے آپ کے یہاں پر آ جائے گا. تو عزیز دوستو آپ کو کچھ نہیں کرنا ہے. سب سے پہلے دوستو آپ کو لینی ہے ایک لونگ. میرے عزیز دوستو ایک لونگ لینے کے بعد آپ کو 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انکا حمید مجید. دوستو 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ کو 1 مرتبہ پڑھنی ہے سورہ واقعہ. اذا وقعت الواقعہ لیس لوقعتها کاذبہ. اس سورت کو آپ کو پورا مکمل پڑھنا ہے. اور دوستو اس کے ساتھ آپ کو 45 مرتبہ پڑھنی ہے سورہ کوثر. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر. دوستو اس سورت کو سورہ واقعہ کو سورہ کوثر کو اور درود ابراہیمی کو آپ کو بہت اچھے انداز میں پڑھنا ہے. اور پڑھ کر کے جو ہے دوستو اس کے بعد میں پھر آپ کو آخر میں 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے دوستو. اور پڑھنے کے بعد اسے ایک لونگ پر دم کر لینا ہے دوستو. اور اس لونگ پر دم کرنے کے بعد اس لونگ کو ایک کالے کپڑے میں بہت اچھے طریقے سے ایک عمدہ طریقے سے اس کو لپیٹنے کے بعد جس جگہ پر آپ اپنے گھر میں جہاں پر پیسہ رکھتے ہیں اس جگہ پر آپ کو اس لونگ کو رکھنا ہے. یا دوستو آپ کو اپنے پرس میں بھی اگر آپ چاہیں تو اپنے پرس میں بھی آپ اس لونگ کو رکھ سکتے ہیں. دوستو جن میرے عزیز دوستوں کا میرے بھائیوں کا کاروبار نہیں چلتا, جن کے رزق میں برکت نہیں ہوتی یا جن کے پاس پیسہ آتا ہے اس کے پیسے میں برکت نہیں ہوتی, ایسے لوگوں کے لیے یہ عمل بہت ہی مفید ثابت ہوگا. تو دوستو لیکن آپ کو کرنا کیا ہے, آپ کو بہت اچھے طریقے سے ان صورتوں کو پڑھنا ہے. اگر آپ خود نہیں پڑھ سکتے تو آپ کسی دوسرے سے اس عمل کو کرا سکتے ہیں, کسی قاری سے کسی حافظ سے جو اچھے انداز میں دوستو صحیح صحیح طریقے سے ان صورتوں کو پڑھ دے. اور اس لونگ پر دم کرانے کے بعد میرے عزیز دوستو اس کو آپ اپنے پرس میں رکھیں, اپنے گھر میں جہاں پر آپ پیسہ رکھتے ہیں. انشاءاللہ آپ چند ہی دنوں میں آپ یہ دیکھیں گے کہ آپ کے پاس جو ہے بے پناہ دولت آنے لگے گی, بے پناہ مال دوستو آنے لگے گا. دوستو ہمارا جو یہ چینل ہے اظہری برادرز فیس بک پر آپ اس کو دیکھ رہے ہیں, اس کو لائک کر لیں اور ہمیں فالو بھی کر لیں انشاءاللہ تعالیٰ العزیز. ایسی آپ کی تمام پریشانیوں کے جو وظائف ہیں انشاءاللہ ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے. ہمارا جو مقصد ہے صرف اور صرف یہ ہے کہ قرآن و حدیث سے آپ کو جوڑنا, ایسے عمل ایسے وظائف آپ کو بتلانا دوستو جن کو کر کے آپ کی مشکلات آپ کی پریشانیاں دور ہوتی رہیں. اللہ رب العزت ہمیں بھی اور آپ سب کو تمام پریشانیوں سے محفوظ رکھے. انشاءاللہ پھر آپ کے لیے ایک اگلی ویڈیو میں ایک نیا وظیفہ لے کر کے لائیں گے. تب تک ہم آپ سے رخصت ہوتے ہیں. السلام علیکم.